سالہ عثمان نواز نے پاکستان کی پہلی خاتون مکینک بننے کا اعزاز حاصل کر لیا ہے۔ مکینیکل انجینئرنگ کی تعلیم حاصل کرنے والی عثمان نواز کا تعلق ملتان سے ہے۔ عثمان نے نہ صرف مکینیکل انجینئرنگ کی تعلیم حاصل کی بلکہ اس کے بعد گاڑیوں کی مرمت کے لیے ایک گیراج میں ایک سال سے کام بھی کر رہی ہیں۔ عثمان نواز کا کہنا ہے کہ گھریلو مالی حالات کو بہتر بنانے کے لیے انہوں نے اس کام کو چیلنج کے طور پر لیا۔ وہ تمام کام پوری لگن اور ہمت کے ساتھ کرتی ہیں۔ ان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ جب لوگ انہیں یہ کام کرتا دیکھتے ہیں تو بہت حیران ہوتے ہیں۔ حنا صدف 25 نیوز۔